बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की जो वीडियो में लेके आया हूँ आप लोगों की खिदमत में, आज की वीडियो रमज़ान शरीफ के हवाले से है। आज की वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब रमज़ान शरीफ के फ़ज़ाइल कुरान मजीद की रूह से हमारे और आपके लिए पेश कर रहे हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने रमज़ान शरीफ के बारे में क्या क्या हुक्म सादिर फरमाए हैं, रोज़ों के हवाले से अल्लाह ताला के क्या हुक्म व अहकाम हैं। तो आज की वीडियो में हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से ये जानने की कोशिश करेंगे। इससे पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक वीडियो भी मैंने अपलोड किया था, वो मैं यहाँ लगा दूँगा और उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग वो वीडियो भी देख लें। उस वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने रमज़ान शरीफ के फ़ज़ाइल हदीस शरीफ की रूह से बयान किए थे। आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब रमज़ान शरीफ के जो फ़ज़ाइल हैं कुरान मजीद की रूह से बयान कर रहे हैं। तो चलिए आइए वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो देखते हैं। लेकिन प्यारे बहन भाइयों, इससे पहले कि हम वीडियो की जानिब चलें, हम लोगों को रमज़ान की तैयारी करना चाहिए, क्योंकि रमज़ान को आने में कुछ दिन बाकी हैं। हमें चाहिए कि हम नमाज़ों की पाबंदी करें, मुख्तलिफ़ किस्म की गुनाहों से अपने आप को अपनी बचाओ तदबीर रखें, क्योंकि ये जो महीना आने वाला है ये रहमतों का महीना है, ये बरकतों का महीना है, ये रूहानियत का महीना है। हमें इस महीने में कम से कम इतना कोशिश करना चाहिए कि हम अपनी गुनाहों की तौबा करें और अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के अपनी गुनाह मुआफ़ करवा दें। तो चलिए आइए वीडियो की जाने बढ़ के वीडियो का आगाज़ करके देखते हैं। बुखारी और मुस्लिम दोनों की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ान का महीना आता है तो अल्लाह ताला जन्नत के दरवाज़ों को खोल देता है और जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देता है और सरकश शयातीन को कैद कर देता है। तमाम शयातीन नहीं, सरकश शयातीन। एक और हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया, ये भी हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, कि रमज़ान मुबारक में अल्लाह ताला नेकियों का सवाब ऑलमोस्ट 10 गुना से 700 गुना तक बढ़ा देता है। और अल्लाह ताला फरमाता है कि रोजा खास मेरे लिए है और मैं ही इसकी जजा दूंगा। और एक तर्जुमा यह बनता है, रोजा खास मेरे लिए है और मैं ही इसकी जजा हूं, क्योंकि रोजा वो इबादत है जो जब तक कोई शख्स एक्सपोज ना करे ना, आप किसी को जज नहीं कर सकते। नमाज तो फिजिकली पढ़ता हुआ नजर आ जाएगा। तो रोजा एक ऐसी इबादत है जो खास मेरे लिए है और मैं ही इसकी जजा दूंगा। बुखारी मुस्लिम में एक हदीस ये भी मौजूद है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि एक जन्नत का दरवाजा जिसका नाम है अर्रय्यान, वो खास उन लोगों के लिए है जो रमजान मुबारक के रोजे रखने वाले हैं, कि वो उस दरवाजे से दाखिल होंगे। फिर बुखारी और मुस्लिम की एक और हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया, जिसने ईमान और एहतसाब के साथ रमजान मुबारक के रोजे रखे, ईमान और एहतसाब यानी ईमान के साथ और एहतसाब है इस्लाह नफ्स की कोशिश प्लस सवाब की नीयत खालिसतन अल्लाह के लिए, तो अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाह मुआफ फरमा देगा। जिसने ईमान और एहतसाब के साथ रमजान मुबारक की रातों का क़याम किया, अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ कर देगा। जिसने ईमान और एहतसाब के साथ शब कदर का क़याम किया, उसे पिछले सारे गुनाह अल्लाह ताला मुआफ कर देगा। और ये मैंने सबसे आसान तरीका इसमें बताया कि आप एटलीस्ट इशा और फजर की नमाज का एहतमाम करें कि कोई रकत फौत ना हो। सही मुस्लिम में हदीस है, एक ताबी कहते हैं, मैं मस्जिद में बैठा था, मस्जिद नबवी के अंदर, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहि सलाम का दौर था। तो मगरिब की नमाज के थोड़ी देर बाद हजरत उस्मान मस्जिद में आ गए और मुझे उन्होंने कहा कि बेटा, मैंने नबी इस्लाम से ये खुद सुना था कि जो शख्स इशा की नमाज जमात से अदा कर ले, गोया उसने आधी रात का क़याम किया, और जो फजर भी जमात से पढ़ ले, गोया उसने पूरी रात का क़याम किया। तो यानी वो बताना चाह रहे थे कि मैं इशा की नमाज से इतनी देर पहले मस्जिद में इसलिए आ गया हूं ताकि इशा की जमात छूटे ना। आजकल तो मुश्किल नहीं है, क्योंकि हम लोग तो रात को सोते ही 12 बजे के बाद है। उन जमानों में लोग बड़े जल्दी सो जाते थे, इसीलिए मगरिब के बाद सोने की ममानियत भी आई है। पूरे दिन की मजदूरी फजर के वक्त उठे हुए होते थे, इशा इतनी मुश्किल हो जाती थी। इसीलिए तो है बुखारी मुस्लिम में कि मुनाफिकीन पे 2 नमाजें भारी हैं, फजर और इशा की। और खुसूसन इशा के लिए भी आया बुखारी मुस्लिम में कि अगर ये जान लेते तो अपने सुरीन के बल घिसटते हुए आते हैं मस्जिद के अंदर,
اور فجر کے بارے میں سورہ نسائی میں آیا کہ میرا دل کرتا ہے ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو مسجد میں نماز نہیں پڑھتے، فجر کی نماز کے بارے میں بھی. اور بخاری مسلم میں یہ الفاظ جو ہیں وہ عشاء کی نماز کے بارے میں بھی آئے. تو آج کے زمانے میں آپ ذرا عشاء کو نا قیاس کریں. آج کل تو عشاء سب سے آسان ہے ہماری نمازوں میں، کیونکہ ہماری جو روٹین ہے لائف کی وہ بدل چکی ہوئی ہے، اس لیے ہم اس تکلیف کا احساس نہیں کر سکتے جسے صحابہ کرام گزرے. ایام معدودات، گنتی کے چند دن ہے یہ رمضان کا مہینہ. فمن کان منکم مریضا، اور اس میں بھی اگر تم میں سے کوئی مریض ہو، او علی سفر، یا وہ سفر پر ہو، فعدۃ من ایام اخر، تو وہ اپنی گنتی کو باقی دنوں میں پورا کر سکتا ہے. مسافر اور مریض وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، چاہے وہ جو مرضی حالت ہو. یعنی یہ نہیں کوئی کہہ سکتا کہ جی سفر بڑا آسان ہے، نہیں، سفر میں رکھنے کی اجازت ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے اسے ڈسکریج کیا ہے، لیکن جب صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم رکھ لیں، تو فرمایا ہو جائے گا روزہ، لیکن پریفریبل نہیں ہے کہ رکھا جائے، دوسرے دنوں میں گنتی پوری کر دی جائے. اور مریض ہی میں سنن ابی داؤد ترمذی ابن ماجہ میں حدیث آتی ہے کہ نبی علیہ السلام نے مریض کو اور پریگننٹ عورت کو اور دودھ پلانے والی عورت کو بھی روزے مؤخر کرنے کی اجازت دی ہے. لیکن اگر کوئی ایسا مریض ہے جس کی اب صحت مند ہونے کی امید نہیں ہے، یا مرض کی وجہ سے روزے اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ ان کی قضا دینا مشکل ہے، تو پھر فدیہ دے دے. اسی میں وہ عورت بھی شامل ہے کہ جس نے کافی زیادہ، اب ظاہر ہے ایک عورت پریگننٹ تھی، پھر اس کے بعد 2 سال دودھ پلاتی رہی، اور پھر اس طرح اس کا سلسلہ 8-9 سال گزر گئے، تو اس پہ تردد ہے، تو وہ صرف فدیہ دے لے. اس میں سیدنا ابو ہریرہ کا قول ہے سنن کبریٰ البیہقی میں کہ آپ نے جو یہ روزوں کی قضا دینی ہے یہ اگلے رمضان سے پہلے دینی ہے. اگر اگلا رمضان آ گیا تو پھر اب آپ فدیہ بھی دیں گے اور ایک روزے کی بدلے ایک روزے کی قضا بھی کریں گے. اگر یعنی وہ رمضان سے اگلا رمضان آ گیا، پھر ظاہر اس رمضان کے بعد آپ قضا دیں گے نا. تو یہ اس میں احکام و مسائل ہیں. باقی مسئلہ 53A B C D E آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے ڈیٹیل کے ساتھ بتایا. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، اور وہ لوگ جو بڑی مشکل سے ہی ادا کر سکتے ہیں روزہ، بڑی مشکل سے وہ طاقت رکھتے ہیں، تو وہ فدیہ دے دیں مساکین کو. فَمَن تطوع خیرا فہو خیر لہ، اور جو کوئی خوشی سے زیادہ نیکی کمانا چاہے، یعنی بعد میں روزہ بھی رکھ لے، اگر فدیہ بھی دیا تھا بعد میں اس کی صحت ٹھیک ہوگی روزہ بھی رکھ لے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ہے. وَأَن تَصُومُوا، اور دیکھو اگر تم روزہ رکھو تو خیر لکم، اسی میں زیادہ اللہ کے نزدیک تمہارے لیے بہتری ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو. اچھا، یہ جو آیت ہے نا، اس کے بارے میں صحابہ کے 2 موقف ہیں. صحیح بخاری میں 2 موقف امام بخاری نے نقل کیے ہیں. ایک صحابہ کا گروہ یہ کہتا ہے یہ آیت منسوخ ہے. پہلے یہ اجازت تھی کہ ایک صحت مند بندہ بھی روزے کے بدلے فدیہ دے سکتا تھا، چاہے روزہ رکھ لے چاہے فدیہ. جبکہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ آیت منسوخ نہیں ہے، بلکہ یہ آیت آج بھی باقی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو ایسے مریض ہیں جو بڑی مشکل سے روزے پر قادر ہوتے ہیں کہ وہ فدیہ دے لیں. صحت مند بندے کے لیے اپلائی نہیں ہوتی، اس کے اعتبار سے تو منسوخ تصور کی جائے گی، لیکن یہ آج بھی اس کا حکم باقی ہے. پھر امام بخاری باقاعدہ لے کے ہیں کہ انس بن مالک، آپ کو پتا ہے 110 سال کی عمر میں فوت ہوئے ہیں جی. 8 سال کی عمر میں حضور کے پاس آئے ہیں اور 10 سال آپ کو وضو کرواتے رہے ہیں. ان کی عمر 18 سال تھی تو نبی علیہ السلام دنیا سے چلے گئے. ہم صحابہ کے بارے میں سوچتے ہیں تو سمجھتے ہیں کچھ چٹی چٹی داڑھی والے ہوں گے. 18 سال حضور کی وفات کے وقت. ابن عباس کہتے ہیں میری عمر 13 سال تھی جب دنیا سے نبی علیہ السلام چلے گئے. اتنے بڑے فقیر. عبداللہ بن عمر 22 سال کے تھے، حضور فوت ہو گئے. یہ آپ کو جتنا کچھ پتا چلتا ہے نا، یہ نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی کے بعد کے ان کے کارنامے ہیں. اس وقت تو بالکل وہ سمجھ لیں کہ نوجوان اور بچے ہی تھے. تو انس بن مالک کے بارے میں امام بخاری نقل کیا جب وہ بوڑھے ہو گئے نا تو روزہ نہیں رکھ سکتے تھے، تو وہ روزانہ ایک مسکین کو بلا کے گوشت کے ساتھ اس کو 1 وقت کا کھانا کھلایا کرتے تھے. اچھا، حنفیوں نے 2 وقت کا کھانا رکھا ہے، لیکن قرآن کا اسلوب اس کو سپورٹ نہیں کرتا. اس میں ہے کہ مسکین کو کھانا کھلانا، تو کھانا کھلانا ایک ٹائم کا ہی کھانا ہوگا، 2 وقت کا نہیں. یہ لاجیکلی نہیں بنتا. تو یعنی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود چاہے وہ دال کھاتے ہوں
مسکین کو جو ہے نا وہ اللہ کے لیے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کے اعلیٰ ترین درجے کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی پسندیدہ چیزیں اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر دو۔ انس ابن مالک مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے گوشت کے ساتھ۔ اجتہاداً امت نے اس پہ اجماع کیا کہ اگر کوئی کھانا نہیں کھلا سکتا تو ایک وقت کے کھانے کا فدیہ کسی مسکین کو دے دیں۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی مسکین فیملی کو، غریب فیملی کو پورے مہینے کا اپنے جو روزہ، جس طرح شوگر کے مریض ہیں، وہ بے شک جنگ بھی ہیں، وہ تو کبھی بھی قدرت نہیں رکھ پائیں گے، ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، تو وہ ہر سال فدیہ دے دیں۔ بوڑھے لوگ ہیں، 80+ ہیں، 90+ ہیں، ان کے لیے روزہ رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، تو وہ 30 روزوں کا فدیہ نکال لیں، جو ایک وقت کا کھانا بنتا ہے، جو ایوریج جتنا وہ کھانا جس سٹیٹس کا کھاتے ہیں، یعنی وہ اگر 200 روپیہ والا کھاتے ہیں تو 200 روپے کے حساب سے دیتے ہیں، 300 والا کھاتے ہیں 300 کے اعتبار سے۔ اور جو لوگ باہر کے ملکوں میں آباد ہیں نا، تو وہ اپنے ملکوں کا حساب لگائیں گے، یہ نہیں ہے کہ وہ خود امریکہ اور یورپ میں کھا رہے ہیں اور جب فدیے کی باری آئے تو پاکستان میں پاکستانی حساب سے فدیہ دے رہے ہیں، ان کا فدیہ نہیں ادا ہوگا، کیونکہ یہ ساری چیزیں بالمعروف ہوتی ہیں، جہاں پہ آپ رہ رہے ہوتے ہیں اس کے اعتبار سے یہ کنسیڈر کی جاتی ہیں چیزیں، تو وہ فدیہ آپ دے سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی روزہ رکھ سکتا ہے تو پھر وہ روزہ رکھے گا، پھر اس کا فدیہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا، لیکن یہ ہر شخص نے خود ڈیسائیڈ۔ تو میرے پیارے محترم ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے ویڈیوز کو لائک، کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔